Thank you.
साथियों क्या क्या बात सुभान अल्लाह खुश पाक में Yeah.
उत्तरता जमदेल भाई है गाल पुत्र जमे हसीियत के मुताबिक आवन वाले लोगों नवाजता ही पैसे देना कपड़े देना अपनी हसीियत के मुताबिक जो कुछ होवे जो कुछ होवे दाने दाने तो घर होवे वापस चीज जो घर होवे तो कसरत नाल मनेंदा है दसना चाहना हजरत इमरान नवाब के जाने حضرت ابو طالب اپنے بچے دی آمد تے علی علیہ السلام دی آمد تے پنڈی کیا ہے مبارک دے بدلے دتا کیا ہے پوری توجہ ابو طالب جنتا ونڈیا کل میری یاد رکھو گلا نہیں بہت سیاح مجمع
شیر سے پوری توجہ علی علی کرے تعریف کرتا ہے کوئی آتا ہے میرا وہ پیر جیندہ جیندی کنس سواری کے نام کا چاپا سون کنس جی سواری نام کا چاپا کوئی آتا ہے میرا وہ پیر تمام پیران کا پیر کہ ان کا شیر سنانا چاہنا جن مہر نبوت کے قدم کوئی آلہ میرا پیر بڑا مرفی کا مالک بڑا رئیس نواب شیر سننا چاہاں دے واسیوں Hey!
ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੜਿਆ ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹੁਸੈਨੀ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਰਾਜੀ ਰੰਗਲਾ ਵੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਿਲਸੀ ਮੋਮਨ ਸੋਨੀਆ ਦਾ ਸਲਾਬਾਦ ਬਹਿਰੀ ਅਹਿਮਦ ਦਾ ਸੋਨੀਆ ਦਾ ਸਲਾਬਾਦ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਪੁੰਨ ਤਵਜੋ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਤਾਂ ਬਰਾਤੀ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਇਸ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਡਾਕੀ ਕੌਣ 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 ਡਾਕੀ ਨੇ ਸਾਹਿਬ ਆਈ ਗਲੀ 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 ਗਲੀ
ڈاکٹر صاحب کمال ہو گیا بہن بھائی کمال ہو گیا قرآن کے قدم کے جشن منا حق میں پہلے آ جانا مینو بندہ تناز ہی کوئی مینو ذکر تناز ہے مینو نظر دیواری کوئی ہاں کبھی نہ سوچے بندہ تناز نہیں کرنا بندہ سے دھمال نہیں کرنا مینو ذکر کرنا بولے
میں 70 پہ کرے گا پھر میں تے کیا کروں گا بد ولادت بھی سو نہیں کیڑا کیڑا بندہ ولادت کی کمر پہ کرے جاندا ہے ہر بندہ تو جو ہوے بسم اللہ کرا
शाबाश भाई, शाबाश जोरी, जिंदाबाद जोरी। सारे बलों ना रहा है कभी।
میں دوبارہ پڑھتا پیا دوبارہ پڑھتا پیا سترہ دن میرے چاند توجہ کرنی سبحان اللہ بسم اللہ کر رہا ہاں نہیں
لوگ بیٹھے ہو نا جتنا بڑا سانس ہے جتنے بڑے سانس کی طاقت پاور ہے نا وہ بندہ اتنی اونچی آواز میں کلندر پال کا نعرہ لاوے جو تو آواز کلندر پال پہ چلا جائے ہاتھ بلند کر کے بولو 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 چوکی شہباز اللہ
چلو اگر منظوری یقیناً منظوری کا وقت ہے میں دعا مکلا میں مظلوم کا ذاکر ہوں کہ مالک تھوڑی جھولیاں پر کر کے پڑھ حسین کی ماں زمانے کا کوئی دکھ تو نہ دکھا اور جہاں جھولیاں پتر نہیں رکھدیا میں مظلوم کا ذاکر آپ کی چھوڑی پھیلا کے دعا کرتا ہوں میرا اللہ اپنے علی کا واسطہ ان چھوڑیاں پتروں نال آباد کر دوستوں کے حکم کے مطابق یاد رکھو میں مظلوم کا محل شدہ بتا کھانا دل نال میں کسی کا پڑھتا دل نال دعا دل چ رکھ شک نہ کری کہ پتہ نہیں پوری ہوے نہ ہوے نہ پوری ہوے میرے گربان چ ہاتھ پا دے 35 سال ہو کے نوکری کردے ہاں اصا محل شدہ لوگ ہاں دوستان کا حکم ہے میں قصیدہ پڑھ لگا میرا شورا فاق قصیدے علی دس رہے جو میں علی کون ہوں علی آپ دس رہے جو میں علی کون علی گل کے یاد ہوں میرے قدموں سے لاش ملے قبلہ ہو یا اللہ ہو نسہری کا خدا ہونے کی خاطر بھی علی ہو ہونا ضروری ہے نعرہ بولو مولا تول وقت رکھے امام حسین کی قدم میں تکھ لگے گا مصرہ ایڈا سونا پڑھنے لگا جیلا بندہ ہون بھی نیند سے رہا اللہ کرے جاگ ہو گئے
پھر کچھ پتہ نہیں ہوتا. میں حسین مظلوم دا ذاکر دعا کر رہا, تیرا مرشد علی توجہ, میرا مرشد علی اپنے سینے پہ کینا پہ ہاتھ مار کے علی آواز تے گل کر جا گئی. جل ملا تے ہوئے ستاروں میں میری سانسوں کی سر سرا نقصان نہیں ہوگا. ہے کیا بات, علی کا اختیار ہے, کیا بات. سلامت رہو علی, کل کے لیا دن جل ملاتے ہوئے ستاروں میں میری سانسوں کی سر تراہٹ ہے. جل ملاتے ہوئے ستاروں میں میری سانسوں کی سر تراہٹ ہے. دل کر دے نیٹ بھی سرا کرا سید بہت سمجھ ہے انتہائی توجہ جانا. یہ گل میں نہیں کر سکتا, توجہ جانا, چونکہ جاہل بندہ علی نو مندا نہیں. بابو نے علم دا نوکر صاحب علم ہو لٹھڑا میری بات کا. دیکھو شاعر ہو گئے, میں شاعر, میں کم از کم میرے لیے چھوٹا شاعر, شاعر اس میں مندر جڑا سامنے مندر دکھا دے تو جو چاہنا خندق دے میدان چ علی ٹوئے. ہوں گھڑیاں کے ٹائم ویک لو, اسی ٹائم جی علی ٹرتا ہوا نظر نہ آئے تو حسین دی بہن شاعر نے بنایا. نصیب اس بندے کا جڑا نہ ویک سکے. توجہ چاہنا میرے مولا علی ٹر پہ علی ٹورے ہی میں محمد بیٹھے ایک بندے دیکھیا رسول کے کول آ کے گل کے لیا گئے. کیسے مغرور ہو کے چلتا ہے ہاتھ بلند کرو علی والے حیدر سلامت رہو. یہ بندہ گل کے لیا گئے کیسے مغرور ہو کے چلتا ہے دیکھ لے آپ خود یہاں آیا گئے. کیسے مغرور ہو کے چلتا ہے دیکھ لے آپ خود یہاں آیا گئے. بول سرور جلال میں آ کے بیٹھ جا تو ارے وہاں جا کے بیٹھ جا تو ارے وہاں جا کر اس کی تو چال کبریا کسی بندے آخیا کہ علی قبر چ آدھے شیعہ دے, میں علی کو قبر چ نہ منتے سن. میں نے کہا بھائی بابو علم کے نوکر ہیں, مؤدب زبان میں پوچھتے ہیں, آپ علی مولا کو قبر میں کیسے نہیں آنے دو گے؟ وہ طریقہ کھڑا دس
جو میں لکی میں نہ مجھے سنگل کر لیا گئے پہلے مرتی کی تہ لگاؤں گا سنگ مار مار سر پہ سجاؤں گا اگر میں لکھنوی اردو پڑھوں پھر مجھے مٹی پڑھنا چاہیے لیکن ہماری اردو ہے نا پاکستانی توجہ سنا گل کر لیا گئے پہلے مٹی کی تہ لگاؤں گا سنگ مار مار سے پہ سجاؤں گا بند کر دوں گا راستے سارے قبر مضبوطیاں بناؤں گا قبر مضبوطیاں بناؤں گا کیا تیری قبر کی جناب آج کچھ حد سے زیادہ کیوں ہے تو جناب ایسا پر میں دے نج خوش ہمیں بات کے کبال شادی بہت مہربانی آج خوش ہمیں بات کے کبال شادی سلام مشورے ہوتے پھر دنیا کے بہن کے فیصلے ہو میرے کو تو پوچھے ہی نہیں آپ ہی فیصلہ کر چلے چلو میں تو فیصلے رب خوش لیکن یہ تو فرماؤ جس جوان لال میری جی کی شادی کا فیصلہ کیتا ہے جوان کیسا ہے ستار جس جوان کا میری جی کی شادی کا فیصلہ کیتا ہے جوان کیسا ہے تو چلا ویسا دیکھ کے فرمے نے پہلے پڑے
قرآن بعد چنا دے لو اے سنا بھائی رحم دے لیے تک شرمائے جوانی لڑکا سنو جمیل پر کچھ حیثیت بھی رکھتا ہے کچھ حیثیت بھی رکھتا ہے کوئی روپیہ پیسہ کوئی جاگی ایک میں اگر نہیں بھی کرتا سرکار بھی ہر گھر کی ڈیمانڈ لڑکا حیثیت بھی رکھتا ہے جناب سر اپنی سو جنا دن میں ہو کی رساو جنت
جو پیش کرو گا غازی تو نگ راوے مولا تو بسر سلاح کھانے کو کیا بات جنت دے بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے
اس بندے کو نہیں دبا جگتے کرو نہ سلام ہی جس بندے نے حد بلند تھی گئی میری جان میں بسم اللہ کروں سبحان اللہ بلا کے ہاتھ پہ اکمل صاحب ترجمہ کرنی ہے بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے ایک دفعہ پورا مجمع ساتھ آوے تو نہیں دل آواز جگل پاس لے کے ستر جناب دے حوالے کرے لپیاں بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے علی ولی کی مدحت نماز کرتی ہے سبحان اللہ جشن میں جنت بن گئی ہے میں بسم اللہ کروں بھائی سبحان اللہ چلو ٹھیک ہے سارے بھائی سارے بھائی سبحان اللہ میں بسم اللہ کروں میرا بندہ شیعہ ہے شیعہ دے گھر جب میں مومن ہے مومن دے جی بسم اللہ کروں جی بابا جی کر جی جی بسم اللہ جی اچھا چلو ٹھیک ہے میں جی پڑھ دینا جی جی تعمیر ہو سکی سبحان اللہ اچھا میں تھوڑی منہ نا وہ تصے تو میری منو نا کہ چار سطح میں پڑھتا پیا ملنگ میں تھوڑے حکم کی تعمیر کرنی ہے ہنے کرنی تو ہنے کرے سا میں تھوڑی منہ نا وہ تصے میری منو جشن بھی رات ہے میں سطح پڑھتا پیا جنہیں پڑھتا پیا میں ہوئے ہوں میں بلا بلا کون پڑھتا بابا جان جہاں بندہ رہ گیا سو رہ گیا جہاں بندہ میرے سفر کرے سی تھکان دور ہوئے سی آخری دفعہ پڑھتا پیا لا بے سات چون میرے جوان پھرا میرے الفاظ دیکھو ملا کے ہاتھ پہ پیت نماز کرتی ہے علی ولی کی مدحت نماز کرتی ہے جو رکھ کے دکھ سے علی نماز پڑھتا ہے تو اس کے شاکل پہ لعنت نماز ہے مولا ہم خوش نصیب ہیں ہم پہ کرم حسین کا آخری بندے تائیں میں خوش نصیب ہوں مجھ پہ کرم حسین کا ہے اور عطا کیا ہوا سارا برم حسین کا کبھی نشان سجدہ کو نہ ٹکرا نشان ماتم سے پڑھتا ہے نماز یہ بھی کرم حسین سبحان اللہ تیری زندگی ہوئے بھائی تیری حیاتی ہوئے نہیں میں موڑ پڑھ میں خوش سبحان اللہ تیری زندگی ہوئے میں کو چھیڑ نہیں میں بڑا پڑھنے میں نے دعا پھرنی ہے قرآن کی قسم ذاکری نہیں دکھاونی دعا پھرنی ہے کلندر دا سندھ وچ کتاب ویکھی ہے کلندری نارا تو ہمارے چار سطح کلندر باغ دے سامنے آ گئے کلندر دا سندھ وچ قدم ویکھی ہے دنیا تو وکھرا میں کم ویکھی ہے اے عابد کلندر دا تھوڑا کرشمہ کراواں دے خاص تے عالم ویکھی ہائے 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 تیرا بندہ جے ہاتھ تلے نے سبحان اللہ ہاتھ بلند کر کے سارا مجمع بولو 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 سخی صحرا میں پوچھیا لال کلندر تو مینو دستاں صحیح کیویں پر لگ گئے کوئی بندہ بھائی بے نیازی نہ کرے میں پوچھا لال کلندر تو مینو دستاں صحیح کیویں پر لگ گئے کلندر دی آواز آندی ہے ایویں علم عباس تا میں چاہیا ہے وقت علم ایویں گھر گھر لگ گئے کہ اس علم دے ہیٹ میں آن کھڑا اس علم نو میرا سر لگ گئے اوئے ہاتھ چا کے یا علی مدد آکھیا ہے میں ڈٹھا مینو پر سمندر بن کے آسی اتھو کترا سمندر بن کے آسی اتھو کترا بولو اتھو کترا سمندر بن کے آسی
زوار ایک آن اندر بن کے آتی ہمیں ربی پہ میخانہ کھل گئے جیڑا پی سی کلندر بن گیا جڑ گیا تو جڑ گیا ہے کیا بات ہے یار ہاتھ بلانگا کے سارا مجمع بولو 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 سخی شہبال کلندر کیا بات اس سے نہ کوئی کمال نہیں یہ ذکر موجود ہے میں کہا کہ ذکر بولو تو ذکر ہاں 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 موجود ہے اور جب تک کائنات باقی بولو بھائی ذکر باقی میں آ رہا جا کے ہو سی دبامی نہ ہو سی پر ذکر ہو سی سمجھ آ رہی میری گفتگو دی جگ ہو سی دبا میں نہ ہو سی ذکر ہو سی تو سا ہو سو دبا میں نہ ہو سو ذکر ناراض ہو گئے جنہ میرے نہیں دیتا بھائی تو وجہ کرو نا میں تو آتا پیا جگ ہو سی دبا میں نہ ہو سی ذکر ہو سی تو سا ہو سو دبا میں نہ ہو سو ذکر جرا الو کا پٹھا دے میں دھماکہ کرے سا ذکر میں کیسا اے بیلے سربانے والے سارے زدار حلالی موالی موالی میرے نال نہ بولن تے نہ ہی تبا جگ کیڑی جگ پڑھے تے کتے سناوے لایا قران تے میرے ساتھ رکھا ایکو دفعہ جڑا بندا کے کرنا ایکو دفعہ جڑا بندا کے دھماکہ کرے سا ذکر نہ ہوسی لایا قران میرے ساتھ رکھا دھماکے والا نہ ہوسی ذکر ہوسی ہاتھ کھڑے ہاتھ کھڑے مومن سارے بولو میں بسم اللہ کرا میں بابے کی تعمیر کرنی اور صدر جناب کے حوالے کریں گے پھر ایک گل جواب دیو کدی مغرب و عشاء کی نماز کے بعد مسلے پہ بیٹھے ہمتن خوش ہو گئے سوچے ہی نہیں تھے آخر ذکر کیوں ہے کہ تیرا سی تو کیوں راس یہ ذکر ہو من بھی نہیں بھی ہک بچہ ہے اچھا یا آگا جو میرا ساتھ لے وہ آج میں باپو بچہ کا سو سارا کو بچہ کا سو بچہ میں بسے گا تو سارے آج جشن دی رات بھائی جان جشن دی رات تو سارے میرے نال ایک وعدہ کرو بے بچہ میں بسے گا تو سا بچہ بھی سب سن کے تائی بھی خاطر اپنے ہاتھ اچھے کرے سو سارا مجمع کرے سو وعدہ کی بھی بیٹھے ہونا آؤ بابا جانی آؤ بچہ بھی ستر میں بسے گا تے علی علی تو سب کرنے تحت کھڑے سو سکنے دیکھ رہا ہوں آنے کوئی دھیگ وجہ کو نہیں ہے یہ ایک کا وجہ کیلی یہ سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی میں ہاتھ میں کریں سبحان اللہ سبحان اللہ کیا ہی بات ہے کیا ہی بات ہے سبحان اللہ میں بسم اللہ کراں سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی بھائی سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے اے ہاتھ سلا بدلا میں تیرا بلند ہو گئے پیر شالا ماں بدلا میں تیرا میں تیرے جاری علی کرتے پیر سبحان اللہ سبحان اللہ میں بسم اللہ کروں پلک والا علی مولا علی مولا سبحان اللہ میں بسم اللہ کرنا یاد رکھے سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی اس پہ انگلی اٹھانا بولو تو صحیح انگلی اٹھانا سارے بولو انگلی اٹھانا بری بات ہے جڑا بندہ شیعہ ہے شیعہ دے گھر جاندا مومن ہے مومنا دے گھر جاندا پیا تے یار میں جے چھن جاندا میں بولنا دا وال نہیں اللہ تن چپ دے نال میں نہ جاب دے والی تے نال میں ستر جناب دے حوالے کرندا پیا اکو دفعہ سارے مومن اکو دفعہ سارا مجمع کہ جاؤ تے نہیں دبا جا گلے پاسے دے تو ستر جناب دے حوالے کرندا پیا میں پہلے مرتضیٰ میں جو آتے نہیں
میں سلام کرنا چاہنا میں بسم اللہ کرام میں پہلے بر تدا میں جو آتے نہیں ان کے گھر آنا جانا بری بات کہتے کہتے ہاتھ لے گئے تھے کہتے کہتے ہوتے ہیں سبحان اللہ جی ہاتھ ہر بندہ تو بولے گا نہیں مرشد میرے ہاتھ کی دعا کرے تھی ہاں ہاں بسم اللہ کرا امام حسین علیہ السلام رضا کے رب بہت بڑا جشن ہے تو اپنے جشن والے دواستہ گل چنگی ہوئے تو ضرور ساتھ دینا ایک گھنٹہ داد نے وہ مہک کے داد نے اسی کے داد نے وہ داد کا وزن تھوڑا اسی کے جلد وزن دے رہے اور پھر آؤ لے کے حد اور کمی نہ کرنا پیے گل چنگی ہو تو کسی نے پتہ لگے جشن ہونا پیے آؤ ساتھ جڑ وجہ میں جڑ گیا میں ستر پیش کرے گا پیا جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی میں بسم اللہ کرام جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی اس کو دل میں بٹھانا بری بات سبحان اللہ میں بسم اللہ کرام اگلی گل والی شادی تم لوگ کہہ جانا پرسنا کروں ہاں ہاں بسم اللہ کرام بات میری سنو بھونکتے ہو جسے بات میری سنا بھونکتے ہو جسے اس کے صدقے میں کھانا بری بات ایک قدم ہاتھ بلند کر کے بڑا نعرہ ہے نبی بڑی بڑی مہربانی بھائی ہوں تھکنا نہیں میں تو خود تھکن دے ہونے نہیں اگر گل بڑی چاہیے میں انہوں کے حوالے کرنے لگ پی ہوں جی بسم اللہ کرام مصطفیٰ کی جو زوجہ ہے ماں ہے میری بندہ دیکھنا چاہنا کتنا میرا ساتھ دے لے مصطفیٰ کی جو زوجہ ہے ماں ہے میری اس کا قاتل چھپانا بری بات اے او میرا اللہ میں کتھو جایا بولا رہا ہے کہنے کے لئے ہاتھ لے لے کہنے کے لئے بلا دے سبحان اللہ عباس کتنا حوالے جو بھی غازی کا پرچم جو بھی غازی کا پرچم اٹھاتے نہیں ہاتھوں سے ملانا بری بات شاباش مجمع شاباش مجمع او میں بسم اللہ کرا
بڑی بڑی مہربانی بہت بڑی مہربانی آخری سطر میں پردہ پیا آخری سطر جی بسم اللہ کرام اے کنگ گجرات کا ایک مشہور معروف جشن ہے 11-12 مہاراجا جب ہوا تھا جی بسم اللہ کرام میں ایک منت پکیا پڑھیے فقط کے پہلا موقع ہے میں جدن میں جشن شروع کی دن فقط سے ایک منت وقت پورا جشن پورا ہو گیا یہ سچ پچھلے میں میں انہیں دو آخری سطروں کے پورا ہے اجازت ہوئے تو سطر پیش کرے گا اپنی سطر میریا نہیں درجات بلند میں شہید ملت اللہ منا سر عباس ملتان اللہ دے نام تے تقوی ان ولی اللہ دی قسم ساتھو دکھائے میرے پاسے کل چلی ہوئے یقین ہے یقین شہید روح موجود ہوسی دو سطر میں علامہ صاحب نے پردہ پیا ہن بھائی تاں بابا جانے میں کوئی پتہ نہیں ایک مومن اٹھتی یا دو سن یا بھی اٹھن یا سارا مجمع اٹھتی اللہ دی قسم جا کے دپیا گل بڑی ساری ہے علامہ ناصر باد کا ملتان والے دی او ساتھو مومن دے پتہ آخری دو سطر جناب حوالے کریں گا پیا علامہ صاحب فرمایا میرا نام جس پہ راضی محمد شالا جی ہوئے بندے اور مومن شالا جی دے رہے ہیں پانی آسا پوری آون دے ہیں ہاتھ بلا دے نا نا بابا نا بابا قرآن دی قصہ بے میں علامہ صاحب دی قصہ دا نتیجہ کا ہوں دے رہے نتیجہ میں ہوں کر دے تو میں بندے نہیں رہ جانا کتنے اٹھی کے دا دے نہیں کتنے بہے کے دا دے نہیں علامہ صاحب یہ سترہ بڑیا کے دے نہیں علامہ صاحب پر میں دے رہے ہیں جس پہ راضی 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 محمد کی بیٹی سطرہ پڑھنا چاہ رہا جو بھی بوقت رکوع و سجود پڑھتے ہیں جو بھی بوقت رکوع و سجود پڑھتے ہیں اور انہی کا سامنے رکھ کر وجود پڑھتے ہیں نماز صرف انہی کی قبول ہے عارف جو اہل بیت نبی پہ درود پڑھتے ہیں درود پڑھتا ہے تو سارے پڑھنا تو اچھی آواز نہ پڑھو مہربانی کرو سے ناد ہوا علی
نال طاقت نال ہر بندہ بولے حیدری آل محمد بڑی تمفک سبحان اللہ زمین پہ عرش سے نازل ہوا علی اصغر زندگی دراز ہوئے آل محمد بڑی تمفک شیر پڑھنا جانا چاہتے ہیں مقام تو بیچو چلا دے پاٹے ساڈے تے ترس کیتا اس دنیا تے آئے کائنات دے موسم موسم انسانیت حسین بادشاہ اپنے دور دے محمد نے اپنے دور دے علی نو ہتھاں تے جایا ہے بولو حیدری جرات نہ بولو حیدری پڑھنا چاہتا علی محمد بڑی محفوظ رکھ میرا مولا باب الحوائج کسی سے شان کا مالک ہے پوری توجہ نال حسین جڑے جڑے مقام تے بیٹھے ہو شہزادے دی عزت کیا ہے سبحان اللہ عزت کیا ہے عزت کیا ہے عزت کیا ہے کبھی نہ سوچ نہ نادا لے اس کو بھول تیرا رجب کے حوالے میں سنانا چاہتا ہوں یقیناً ایک سلوات پڑھوا لے محمد رضا تو بہت ٹائم تو یہی ہو جائے لیکن سلوات تو پڑھونا مہربانی کرو مالک عزت دین تو بہت بڑی عبادت ہے جنہاں نہ سلوات ہے مہربانی کرو سارے اونچی آواز میں سلوات پڑھو جشن اس کا سونا نے لگا ہو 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 جو زمانے کا مشکل کشا ہے سارے بولو حیدری پچھلے بھی بولو حیدری جو زمانے کا مشکل کشا ہے جو زمانے کا مشکل کشا ہے علی بادشاہ اس دنیا پہ آئے علی بادشاہ دنیا پہ آئے میں ایک منظر پیش کرنا چاہنا ڈیڑھ دن مقام دے وچ علی بادشاہ دے آون دے نال ہویا کہے مظہر خدا کی ذات کا تیرا زمین پر مظہر خدا کی ذات کا تیرا زمین پر چمکا وہ چاند بن کے حرم کی زمین پر چمکا وہ چاند بن کے حرم کی زمین پر جب حسن کائنات کی اس پر نظر پڑی جب حسن کائنات کی اس پر نظر پڑی خود حسن نے درود پڑا اس حسین خود حسن نے درود پڑا اس حسین پر روشن جہان جب ہوا حیدر کے نور سے روشن جہان جب ہوا حیدر کے نور سے اللہ
بادشاہ دنیا تے آئے ہیں، میرے مولا دنیا تے آئے ہیں، کچھ نبی آ گئے، نبی آ گئے زیارت کرنے واسطے، انبیاء اولیاء اولیاء حور غلمان، نبی ایک دوسرے کو پوچھتے ہیں نبی تو کیوں آیا؟ ایک نبی آتا ہے میں دستا پیا یہ جیڑی ہستی اج آئی ہے اس فلاں دور وچ میری مدد کیتی ہے، وہ نبی دستا پیا میں نبی کا نام نہیں لینا، کچھ آپ چیک کر لینا، پوری توجہ گل ہو گیا، کوئی تو نہیں کوئی تشریح نہیں، پہلا نبی دوجے نبی نے پاس دے کے دینا، وہ دسا میں اتنے آیا کیوں ہاں، میں کیوں آیا، میں کیوں آیا، میں کیوں آیا، اللہ نے جس گھڑی مجھے جنت بدل کی، پہلے نبی کی گل کرنا پہ جاگنا حیدری، تھوڑا جہا جاگو جانے حسین، اپنا ٹھکانا میں نے پھر زمین پر کیا، اترا ہی تھا زمین پہ ہوا بچھڑ گئی، میں نے دل سے مرتضی شام و سحر کیا، پھر میں نے دل سے مرتضی شام و سحر کیا، اس کا لیا تو نام تو قسمت بدل گئی، توبہ قبول ہو گئی، ہوا بھی مل گئی، سارے بولو سارے حیدر نعرہ حیدری، آل محمد تھوڑی عزت محفوظ رکھ، مالک تمہیں کسی کا محتاج نہ کرے، امام زمانہ تھوڑی عزت محفوظ رکھ، امام حسین بادشاہ مولا دی آمد، ایک اور قصیدہ پڑھن لگا، پریشان میں بھی نہیں قائم ہے، امام زمانہ تھوڑی عزت محفوظ رکھن، حوصلہ افزائی کر دوں میں، ممنوع گا تھوڑا مشکور ہوں، 13 رجب کے حوالے ایک قصیدہ ہو پڑھن لگا، ایک سلوات پڑھو سارے مل کے باجماعت آواز ہو، بولو حیدری، مل کے بولو حیدری، مولا علی اج کعبے وچ آ گیا، ایک دور آئے گا بولن گے، مسلا باد میرے بزرگ میرے موتر میں حیدری، آل محمد تو ڈیٹ کا محفوظ رکھ، بھائی پوری توجہ نال ہو سکے شیر پڑھنا چاہنا، علی بادشاہ دی پاک اما، علی بادشاہ دی پاک اما اللہ دے گھر داخل ہوئے، اللہ دے گھر داخل ہوئے، بھائی توجہ، میں کعبے دے اندر جڑا مندر بنیا وہ پیش کرنا چاہتا، نیاز حسین پوری توجہ، جڑے جڑے مقام تے بیٹھے علی بادشاہ دی طیب تے طاہر اما اللہ دے گھر داخل ہوئے، آ کے کم کیڑا کیتا ہے، ماں مسلم مر گیا تھوڑا جا جاگو، آل محمد والی اتنا محفوظ رکھ، بھائی جان منتر کیڑا بنیا ہے، ماں مسلح نور گیا چڑا گیا مولا علی
ਜਾਵੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਯਾਰੀ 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 ਮਦਦ ਹੱਕ ਹੈ ਫਿਰ ਕਬਰ ਚ ਉਹ ਨੀ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਅਸੀਂ 14 ਬੋਲਾਂਗੇ ਤਰੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੇ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਸਰਬਾਸ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਜੋ ਰਹਿਣ ਖਾਧਾ ਕੀ ਨੇ ਪੀਂਦਾ ਕੀ ਨੇ ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਗੱਲ ਹੁਸੈਨ ਖਾਧਾ ਕੀ ਨੇ ਪੀਂਦਾ ਕੀ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਪੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਵਾਸਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਕਿਉਂ ਨਬੀ ਕੇ ਪਾਕ ਗੁਲਸ਼ਨ ਸੇ ਵਫਾ ਕੀ ਯਾਦ ਲੈ ਲੂੰਗਾ ਮੁਝੇ ਜੋ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋ ਬਸ ਸਭ ਫਰਿਆਦ ਲੈ ਲੂੰਗਾ ਅਲੀ ਕਾ ਨਾਮ ਲੈਣੇ ਸੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਰੁੱਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਲੀ ਕਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕਰ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਸੇ ਦਾਦ ਲੈ ਲੂੰਗਾ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਵਾਰਸ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਵੱਲੋਂ ਸਲਵਾਤ ਦੇ ਵਾਰਸ ਸੋਹਣੇ ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ ਥੋੜ ਮੁਹੰਮਦ ਵੈਲ ਬੈਠੇ ਮੁਹੰਮਦ
پریشان ہوئے میں کہ حیدر دی ہمسری دنیا تے اور جشن دا ماحول جتنا حصہ میرا بنتا ہے وہ میں کوشش کرے سا وہ حق ادا ہو جا جی جتنا حصہ تہاڈا بنتا ہے وہ تسی جانو تے مولا جان میری تے نماز ہے میں رکاتاں پوریاں پڑھنی توجہ ہے بندہ جلدی پڑھ سکتا ہے ہولی ہولی پڑھ سکتا ہے بہ کے پڑھ سکتا ہے لیٹ کے اشارے نال پڑھ سکتا ہے مگر رکعت وچ کمی بیشی نہیں کیتی جاتی حضرت دی ہمسری سبحان اللہ دنیا تے صرف اس دنیا دی گل نہیں کیتی میں حقیقی دنیا دی گل حیدر دی ہم ہمسری دنیا تے اچھا یارو بالکل کران فضولے توجہ اے چار وصف جے وچ ہوویں ساکوں اوہو پیر قبول ہن جنگ دے علاقے دے لوگ تشریف فرماؤ جیڑا تہاڈے تو سیاڑا ہے اس نے اللہ پوچھے میں آگے بھائی چار وصف جے وچ ہوون ساکو اوہو پیر قبول اولاد رسول تشریف فرماؤ اور مولا دے منن والے حکمدار ہوں تھی میں نہ آخ سکتے زاکر صاحب ایک تو آئے بڑے لیٹ ہو رات کا ڈھیر سارا ویلا گزر گیا تو تھی سٹیج پہ کھلو کے آخ دیتا ہے بھائی چار وصف جائیں وچ ہوون ساکو اوہو پیر قبول آخ سکتے ہو بس ابتدائن بیدار اپنی ذمہ واری چاہ ساڈی ذمہ واری نہ چاہ اللہ جانے تیرے کول کوئی دلیل ہے یا کوئی نہیں بابے علم دا دروازہ پنے پریشان نہیں جو منا یہ شک دی رات ہے پورے اعتماد پورے یقین نال ممبر محمد تے کھڑ کے مبانگے دوہر سپیکر تے دور تک میری آواز ہے پورے اعتماد نال پیادہ اے چار وصف
ਜੈ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਸਾਕੂੰ ਉਹੋ ਪੀਰ ਕਬੂਲ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਕੇ ਇਕੱਠੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ, ਹੁਣ ਆਖੋ ਤਾਂ ਬਸ ਬਸ ਸਾਚਾ ਆਦਾ ਪਿਆ ਜਾਦਾ ਪਿਓ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਓ ਬਤੂਲੇ ਜਿਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਹੋਵੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਜੇ ਹੋਵੇ ਥੋੜਾ ਪਾਕ ਰਸ ਹੁਣ ਭਾਵੇਂ ਦੂਰ ਦੂਰ ਮੋਮਿਨੀਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾ ਇੱਕ ਰਲ ਕੇ ਮਾਰੋ ਚ ਮਿਲ ਕੇ ਹੈਦਰੀ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੀ ਉਹ ਕਬਰ ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੀ ਉਹ ਸੱਜੇ ਸ਼ਕਤੀ ਬਾਹਰ ਉਹ ਆਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਜਿਸਨੇ ਵੇਖਣ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਐਲਾਨ ਨਾ ਕਰਿਆ ਉਹ ਮੇਰੇ ਖਲ ਵੇਖਣ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਚੱਲ ਮੌਲਾ ਉਹਨੂੰ ਜਗਾਵੇ ਅੱਲਾ ਪਾਈ ਦਾ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਸਰਕਾਰੇ ਅਲੀ ਇਬਨੇ ਅਬੀ ਤਾਲਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਮੈਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਰਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕਰੇ ਸਰ ਮੈਂ ਬਸ ਚ ਕਰੇ ਸਰ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਦਰਾਜ਼ ਫਰਮਾਵੇ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਲਕ ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾਏ ਕੁੱਲੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ ਇਸ ਪਾਕ ਜ਼ਿਕਰ ਚ ਖੁਸੂਸਨ ਦੁਆਈ ਮੰਗ ਲਈਏ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਸਤਜਾਬ ਹੋਣ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਨਗਰੀਆਂ ਬਸਤੀਆਂ ਰਹਿਣ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਆਮਦ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਈ ਜਾਵੇ ਇਹ ਘਰ ਵਸਦੇ ਰਹਿਣ ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਸੀਬ ਵਿੱਚ ਕਰੇ ਸਰਕਾਰ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਬ ਦੀ ਪਾਕ ਆਮਦ ਦਾ ਕਸਮ। ਅੱਛਾ ਜਦੋਂ ਜਨਾਬੇ ਫਾਤਮਾ ਬਿੰਤੇ ਅਸਦ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੀ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਬੀਬੀ ਕਾਬੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਈ ਨਾ ਬਖਤੇ ਆਮਦ ਸਰਕਾਰ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਬ ਤਾਂ ਬੀਬੀ ਦੇ ਕਦਮ ਰੁਕੇ ਕਾਬੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਉਹ ਤਾਲਾ ਵੇਖ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਵੇਖ ਤੇ ਬੀਬੀ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਏ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਚ ਰਾਂਧੀ ਆਈ ਸਿਰਫ ਰਾਂਧੀ ਨਾ ਆਈ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਵੀ ਤਰਬੀਅਤ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਚ ਆਮ ਬੀਬੀ ਨਾ ਆਈ ਆਮ ਮਸਤੂਰ ਨਾ ਆਈ ਨਬੀ ਦੀ ਮਾਂ ਮਰੀਅਮ ਆਪਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਬਤੂਲ ਆਈ ਲੇਕਿਨ ਬਵਕਤੇ ਆਮਦ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਘਰ ਛੋੜ ਇਹ ਸੱਚਾ ਖਾਨਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਇਬਾਦਤ ਖਾਨਾ ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਹੁਣ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜ਼ਾਕਰ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਹੈ ਮੌਲਾ ਦੇ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਦਰਾਜ਼ ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਲਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਤਾਸੀਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਸਮ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨਾ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਇਹ ਕੈਟਾਗਰੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਇਹ ਕਲਾਸ ਜ਼ਾਕਰ ਵੀ ਬਣਾਈਆਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਹੋ ਮੈਂ ਬਣਾਈਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਈ ਮੈਂ ਬਣਾਈ ਚਲੋ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਫਾਨਿਸ ਦੀ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਤੇ ਵੀ ਕਲਾਸ ਅੱਛਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਬਣਾਈ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਮੋਮਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਕਲਾਸ ਹੋਏ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦੇ ਮੋਮਨੀਨ ਆਉਂਦੇ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦੇ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਇੱਕ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਾਕਰ ਸੁਣਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਨ ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਨੇ ਕਾਮਲ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸ ਵਕਤ ਰਾਤ ਦੇ ਇਸ ਵਕਤ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਯਕੀਨਨ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਨ ਜ਼ਾਕਰ ਸੁਣਨ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਉਹ ਸੁਣੇ ਮੌਲਾਨਾ ਦੀ ਉਮਰ ਦਰਾਜ਼ ਫਰਮਾਵੇ ਜੀ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਸਲਾਮ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਸ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਦੀ ਦੁਆ ਫਰਮਾਸੋ ਲਓ ਜ਼ਾਕਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਖਲੋਂਦਾ ਨਾ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਤ੍ਰੈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਤ੍ਰੈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚੋਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤ੍ਰੈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਦਾਤ ਤੇ ਨਿਆਜ਼ ਤੇ ਦੁਆ ਇੰਜੀ ਗੱਲ ਅੱਛਾ ਦੋਵੇਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੁਣੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਹੁਣ ਢੇਰ ਮਹਿਲ ਪੜਨ ਦੇ ਉਹਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਆ ਲੈਣੇ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਦੋ ਮੈਂ ਛੋੜ ਦੇ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ
کیا بات کر لو میں نیاز بھی چھوڑ دے نا داد بھی چھوڑ دے بے شک چپ کر کے میں ہمیں لیکن دعا تو میرے حق وچ کرے اچھا بسم اللہ کیا بات اللہ تعالی سدا خوش رکھے بی بی دے قدم رکے تو میرے تو پہلے ایک مستور ہے عام مستور نہیں نبی دی اما ہی اپنے زمانے دی بطول ہے تربیت و پرورش بھی اللہ دے گھر چ اس بی بی نو بھی سرکار عیسیٰ دی آمد تو پہلے اللہ نے فرمایا میرا گھر چھوڑ متا عیسیٰ دی باب آگو جھنک ملے اور بی بی دے قدم رکے یا دیوارے کعبہ جو ایک آواز آئی بی بی گھبرا نہیں ہے جڑا تیرے پاک مطلع چلا ہے اس کا نوکر بھی کہے آلام نہیں کیا بات آؤ جناب بسم اللہ مولا دے یار مولا دے مقبول ترین مدا اور قصیدے دے حوالے نال اپنی پہچان آپ مالک تو سلامت رکھے اللہ انہاں دی عمر دراز فرمائے میرے بعد تہانوں قصائد دے حوالے نال کوئی کمی رہ ہی نہیں سکتی انہاں دی موجودگی دیوار کعبہ چ ایک آواز ہے بی بی پریشان نہ ہو رک نہیں کہ جڑا تیرے پاک بدن چ اس کا نوکر بھی تہے آلام نہیں اور تو پھر مادر حیدر ہے کوئی عام نہیں اور جو بھی دیکھے گا تیرے بیٹے کا زچا کھانا اس کو حاجی نہ بنا دوں تو میرا نام نہیں کیا تیرا رجب المرجب دی نورانی صبح آمد سرکار امیر المومنین علی ابن ابی طالب آمن علی ہستی کون اور تیرہ رجب دے حوالے نال یہ ساری خوشیاں یہ اسی کیوں منانے آ سرکار امیر المومنین آئے تو پوری کائنات کی کیفیت کیا آئی بھائی میں جناب متعارف دے حوالے نال سرکار امیر المومنین دے آمد دے دو شعر سناوا ایک سلوات مل کے بابا دے بلند پر محمد خدا دا حسین اے پیا آ گیا ہے خدا دا حسین اے پیا آ گیا ہے خدا دا حسین اے پیا ذہنی طور پہ جتنے توڑی میرے نال نو سو میں تر آسانی کوئی نہیں بڑی سلامت رکھے میرا حصہ میں نو مل گیا خدا دا حسین پیام آ گیا ہے مبارک ہو پہلا امام آ گیا مبارک ہو پہلا امام آ گیا ہے ہن جتنے لوگ صرف جسمانی طور پہ نہیں ذہنی طور پہ سرکار امیر المومنین علی ابن ابی طالب دے جشن وچ موجود ہیں تے خوشن دلوں خوشن کوئی آکھے نبی دا وسیع آ گئے کسے آکھے اللہ دا ولی آ گئے کوئی آکھے محمد دا ناصر آ گئے ہر کہے نے اپنے حوالے نال تعارف کرایا ارشاد خداوندی ہویا میرا حبیب ہر کوئی امیر المومنین علی ابن ابی طالب دا اپنی زبان نال پیا تعارف کرندا ہے میرے کولو بھی تاں پوچھو آون والا کون ہے خدا دا حسین پیام آ گیا ہے
مبارک ہو پہلا امام آ گیا ہے مبارک ہو پہلا امام آ گئے پالنے والے تو فرما جو آمن والا کون ہے کتنی فضیلتا کتنی عظمت دا مالک ارشاد خدا بندی ہوئے میرا حبیب ان سارے نو دسا میری طرف جو آمن والا کون ہے سنو میں ہندی اللہ تعالیٰ نے سلامت رکھے اصل وچ میرا کلام آ گیا کہ ہن ناطقِ قرآن ناطقِ قرآن تشریف لے آئے مالک کا ارشاد ہوئے میرا حبیب لوگن دسا اصل وچ میرا کلام آ گیا ناطقِ قرآن آئے نبیاں دے سلطان نے ہن بھرا نچایا کعبے دے عین سنٹر وچ ہاتھ ودا کے آدھے چاچی اما مہربانی فرماؤ ایک باری میرے بھرا نو میرے ہاتھ دے رکھو بی بی نے سرکار امیر المومنین نو چاہ کے کائنات دے نبی دے ہاتھ دے رکھیا علی دے ہاتھ دے آون دی دیر آئی کائنات دے رسول نے ایک باری بھرا دا چہرہ دیکھا پہچانی چمکے پھر چاچی تو لے کے فرمایا چاچی اما میں جاندا ہر ماں دے جذبات ہوندے ہر ماں آمن والے پوتر دی غریب ہوے یا امیر ہوے پوتر دی تعریف ضرور کریں دی میرا دل آدھا ہے جڑے جملے تسا فرما بنے او میں محمد چاک بی بی نے سجدہ شکر ادا کیتا پالنے والے تیری مہربانی ہے تیرا ہم دے جا کعبے دے سنٹر وچ میں محمد جیسا وکیل ادا کیتا ہن نبیاں دے سلطان نے بیراں نوں ہتھ تے چاک کے لوکاں دے پاسے ڈٹھا تے لوکاں نوں ویکھ کے دناؤ چہرہ علی دا انجے جی میں میرے چاچے ابو طالب دا نک علی دا انجے جی میں میرے پیو عبداللہ دا ارشاد خدا بندی ہویا میرا حبیب آیا میرے گھر رلائی اپنے نال وینے پالنے والے تو فرما ارشاد خدا بندی ہویا میرا حبیب غور نال ویکھ اکھا علی دیاں انجن عین اللہ توجہ ہے چہرہ علی دا وجہ اللہ شیعہ سنی بزرگوں ہن نبی نے عرض کی تھی پالنے والے اگر اجازت دے تو میں بھی اپنے بھرا دا تعارف کراں جو آمن والا کون ہے ہاں میرا حبیب تیرا حق بن دے تمام لوگوں کا مخاطب ہو کے نبیاں دا سلطان بھرا دے پاس اشارہ کر کے فرمائے دین میری سا دا پھل پر کیا ہے میری سا رمیلت دا پھل پر کیا ہے کو پھر کی تیبے اجل پر کیا ہے کو پھر کی تیبے سمجھو اجل پر کیا ہے اگر میں ہاتھ جدا ایک آیا میں چاہتا محبوب میرے آباد ہوے گھر میرا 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 میں چاہتا محبوب میرے آباد گھر میرا نات منا تیو جا جاون ایتھے آوے ناصر تیرا اللہ تو نلہ سلامت رکھے تیرا جمدی رات
ارشاد خداوندی ہویا جبرائیل من سرکار عمران دے دروازے تے ون کے تکل باب کر تے ون کے فاطمہ بنت اسد میری کنیز نو اکلا پیا فرمایندا نے میرے گھر آؤ. بڑی توجہ بڑی توجہ. اللہ پیا فرمایندا نے میرے گھر آؤ, میرے گھر آباد کرو. ہن جبرائیل دروازے عمران تے آ کے تکل باب کیتی, اندروں مدھم جی آواز آئی, کون؟ جبرائیل علیہ سردار ملائکہ جبرائیل. بی بی اللہ پیا فرمائندہ نے میرے گھر تشریف گننا. بی بی آدی جبرائیل میں سردار مکہ دی شریک حیات, اج تو پہلے کدی گھر تو باہر گئی نہیں, کعبہ بڑا سفر ہے, میرے پتر دی آمد دا وقت قریب ہے. بڑی توجہ جناب بڑی توجہ. میرے بیٹے دی آمد دا وقت قریب ہے, کعبہ بڑا سفر ہے, آج تو پہلے کدی گھر دی چار دیواری تو باہر گئی نہیں, کعبہ بڑا سفر ہے, میں سردار مکہ دی شریک حیات. جبرائیل آدھا بی بی پریشان نہ ہو, اللہ نے 70,000 ملائکہ دی ڈیوٹی لائیے, پردے دے انتظام کرو, میرے ولی دی ماں نے باہر آونا ہے. کیا بات, حسین دی ماں تن بستر. میرے ولی دی ماں نے باہر آونا ہے, پردے دے انتظام, پریشان نہ ہو. بی بی آدھی اچھا چلو پردے دے انتظام تو ہو گیا, لیکن بی بی ایک گل ہور بھی, صرف پردے دا انتظام نہیں, کعبے تشریف لے آؤ, اللہ دا فرمان ہے, نال میں ایک خوشخبری بھی لے کے آیا. بڑی توجہ, کیڑی خوشخبری؟ بی بی نے جدو سوال کیتا, کیڑی خوشخبری؟ جبرائیل آ دے آؤ سین, میں تنڈ سوا, میں چاہنا محبوب میرے آباد ہوئے گھر میرا, لات منات اسا جاون اتھے آوے ناصر تیرا. بی بی آدھی کیڑی خوشخبری؟ تے جبرائیل سین تو مخاطب ہو کے آدھے آؤ سین, میں تینوں خوشخبری سناوا, کعبے تے اتھے نال بگنیا تکلیفے, اتھے ہماری امہن ہو سکھے نہ کوئی تکلیفے. توجہ توجہ توجہ, رعایت نہیں انصاف, سونے دی قیمت شراب پہ. جبرائیل آدھے سین آؤ, میں تینوں خوشخبری سناوا, کعبے تے کوئی تک کیا, اج دے دی تو خالق اکبر شان ودھایا تیرا, اج دے دی تو خالق تیرا, این عبادت بن ویسی تیرے پتر علی دا چہرہ. ملک نارا حیدری, سرکار امیر المومنین تشریف لائے. ہن جی شیر واسطے میں جناب نو قصیدہ سنا دیا, یہ شیر میں نہیں پسند ہے جی, میں کائنات دے ولیاں جو علی پسند. کیا بات, نبیاں دے سلطان نے بھرا نو ہتھ تے چایا, ہتھ تے چا کے پاک چہرہ دتا, نبی دے لب متحرک, پالنے والے تیری بڑی مہربانی ہے, علی نو میرا ناصر مددگار بنا کے بھیجے. لیکن آج میں محمد کعبے دے کول پھر آنو ہتھا دے چاہ کے آج تیرے کو وعدہ لبنا ہے, کہ وعدہ کر جی میں علی نو بھیجے ہی, آج میرے نال وعدہ کر, جتھے جیڑے مقام تے جڑا جتنی باری میں منگا علی میری مدد کرے. ارشاد خداوندی ہویا میرا حبیب. ہن نبی نے جدہ پھر آنو ہتھا دے چاہے نا, تے اللہ نو موقع مل گیا, ارشاد خدا بندی ہویا علی کو ہاتھوں پہ لے کر وفا کا عہد کرو, قسم اٹھاؤ محمد پیغمبری کے لیے. ہوں جا اللہ نے آکھ ہے, اللہ نے فرمایا میرا حبیب میں وعدہ کرے نا علی نو تیرا نا سر مددگار بنا کے بھیجے, جدا جیڑے ویلے جتھا منگ سے علی تیری مدد کرے سی, نہیں پالنے والے انج نہیں, مینو اج قسم چاہ کے یقین دیوا. ہوں قسم پہلا سربارا جنگ دے علاقے دے شیعہ سنی مدر کو, قسم ہمیشہ اپنے تو افضل دی چاہیے, علی قسم چاہے محمد دی, محمد قسم چاہے اللہ دی. اور محمد نے عرض کی تھی پالنے والے انج نہیں, قسم چاہ کے من یقین دیوا جو علی میری ہر مقام تے جدا جیڑے ویلے میں مدد منگسا علی میری مدد کرے سی. آواز خدا آئی, میرا حبیب اگر تو آ دین جو قسم چاہ کے یقین دیوا تے میرے نال وعدہ کر, آ میں قسم چاہ کے تیرے نال وعدہ کرے نا. اور اللہ نے کیویں قسم چاہ کے اپنے حبیب نال وعدہ کیتا ہے, جس مقام بیٹھے ہو دیکھے میرے پاس سے اللہ دا ارشاد ہوئے, قسم تیری عدل فاد زندگی تیرے
ਜਮਾਵੇ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀਆਂ ਹਬੀਬ ਇਨਸਾਫ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਇਹ ਹੈ ਜੋ ਹਿਕ ਮਨਾਈ ਗਈ ਤਾਂ ਹਿਕ ਮਨ ਵੀ ਸੀ। ਇੱਕ ਵਾਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵਿਕਰਦਾ, ਕਸਮ ਜਾ ਕੇ ਹਿਕ ਵਾਦਾ ਤੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਪਾਲਣੇ ਵਾਲੇ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਵਾਦਾ ਕਰਾਂ, ਲਾਤ ਮਨਾ ਦੂਜਾ ਜਾਵਨ ਇੱਥੇ ਆਵੇ ਨਾ ਸਰ ਤੇਰਾ। ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਸਮ ਚਾਹੀਏ ਤੇ ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਕੋਲੋਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰਿਆ ਰਹੇ ਸ਼ਾਦੇ ਖੁਦਾਵੰਦੀ ਹੋਏ ਕਸਮ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇਰੇ ਨਾਵੇ ਬਿਸਤਰ ਯਾ ਜਾਨਵੇ ਜਿਹਨੇ ਦਿਲ ਚਾਹੀ ਅਜਮਾਵੇ ਰਾਤ ਕਿਤੇ ਕਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਮਨੂਨ ਹੋ ਸਾ ਬਹੁ ਤੇਰਾ ਰਾਤ ਕਿਤੇ ਕਿਹੜੀ ਨਾ ਸ਼ਬ ਮੇਰਾਜ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹਾਏ ਲਰੀ ਏ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਸਮਝਣਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਪਿਛਲੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦੇ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਈਏ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਨਾਮ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਹਾਂ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿਆਲੀ ਮਦਦ ਥਕੜਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿਆਲੀ ਮਦਦ ਥਕੜਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਿਵਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲ ਲੈਣਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਿਵਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲ ਲੈਣਾ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਮਸੀ ਤੱਕੀ ਤੇ ਚੰਦੇ ਮੰਗਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਖੋ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦੇ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਰਾ